बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, सादा रोटी 15 और नान 25 रुपए का हो गया। नान भाइयों ने कीमतों में अज खुद इजाफा कर दिया। खमीरी रोटी भी 25 रुपए की फरोख्त होगी। मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन का कहना है कि महंगा आटा खरीद कर सस्ती रोटी कैसे फरोख्त करें। आटे पर सब्सिडी खत्म करने के आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो गए। नान रोटी एसोसिएशन ने जिला इंतजामिया से इजाजत लिए बगैर रोटी की कीमत 15 जबकि नान की कीमत 25 रुपए कर दी। दूसरी जानिब सरकारी निर्खनामे के मुताबिक रोटी 10 रुपए जबकि नान 15 से 18 रुपए में फरोख्त हो सकता है। मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन का कहना है कि सब्सिडी खत्म कर दी गई। महंगा आटा खरीद कर सस्ती रोटी कैसे फरोख्त करें। 2000 रुपया बोरी, फिर अब महंगी हो गया 7000 से 9000 बोरी हो गई है। इसलिए हम एक हफ्ता से डीसीओ साहब के पास चक्कर लगाते रहे हैं यूनियन की तरफ से, उन्होंने कोई नहीं दिया रिस्पॉन्स वगैरह, कोई ना उन्होंने कहा, इसलिए फिर हमने रेट खुद ही बढ़ा दिए। शहरियों का कहना है कि पंजाब हुकूमत असम्बली इजलास पर तो यौमिया 1 करोड़ से जायद का खर्चा कर रही है। ऐवान में पैसा खर्च करने के बजाय अवाम पर खर्च किया जाए। रोटी 15 रुपए, नान 5 रुपए, भी गरीब किस खाते से जान दे। गरीब तो मारे के थां ते अगे गरीब ਨੂੰ ਸ਼ੈ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਦੀ। ਸਬਸਿਡੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਖਤਮ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਸੈਂਬਲੀ ਦਾ ਇਜਲਾਸ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਕਈ ਮੇਰਾ ਹਾਲ 90 दिन तो उत्ते हो गया है। वो क्यों? वो कौम का पैसा लग रहा है। रोटी और नान महंगा होने पर जिले इंतजामिया ने चुप साध ली जबकि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स भी खामोश तमाशाई बन गए। नान भाइयों ने रोटी 15 और नान 25 रुपए का बेचना शुरू किया तो शहरी भी इस पर सरापा एहतजाज हैं। शहरियों का कहना है कि पंजाब हुकूमत इजलासों पर पैसा खर्च करने के बजाय सब्सिडी दे ताकि नान और रोटी शहरियों को सस्ती मिल सके। कैमरामैन काशिफ बेग के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। कीमत में 10% इजाफे के बावजूद पेनाडोल की शदीद किल्लत का बहरान ख़त्म ना हो सका। डेंगू बुखार का जोर बढ़ने के बावजूद इलाज के लिए पेनाडोल नापैद है। बच्चों को बुखार में इस्तेमाल होने वाला पेनाडोल सिरप भी मार्केट से गायब हो गया। डेंगू बुखार के मरीज बढ़ने के साथ पेनाडोल और पैरासीटामोल की किल्लत भी शदीद हो गई। ज़राए के मुताबिक आलमी मंडी में पैरासीटामोल के खाम माल की बढ़ती कीमतों और डॉलर की कदर में इजाफे की वजह से पेनाडोल की प्रोडक्शन में कमी आई है। लाहौर में पेनाडोल और पैरासीटामोल की योमिया 50 लाख गोलियां इस्तेमाल होती हैं, लेकिन पेनाडोल की प्रोडक्शन कम होने से इस वक्त 1/4 से भी कम सप्लाई मुयसर है। पेनाडोल टेबलेट के साथ सिरप भी नायाब हो गया। बच्चों को बुखार लाहिक होने पर पेनाडोल सिरप की अदम दस्तयाबी से मुश्किलात दरपेश हैं। पेनाडोल टेबलेट और सिरप की किल्लत से बड़ों के साथ बच्चे भी अब मुतासिर हो रहे हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आला की सिर्फ अपने नाम पर मंसूब दिल के हस्पताल पर नवाजिश है। शहर का इकलौता दिल का हस्पताल PIC हुकूमत की नाअहली की भेंट चढ़ गया। हस्पताल की 270 अहम पोस्टों पर भर्तियां ना हो सकी। एसोसिएट प्रोफेसर की सीट अरसे से खाली। प्रिंसिपल मेडिकल ऑफिसर की सीट पर भी कोई तैनाती ना हो सकी। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी अस्पताल में डॉक्टर्स और नर्सेज के लिए मुख्तस 607 सीट्स पर सिर्फ 244 रेगुलर अफराद ही तैनात किए जा सके। 83 एडहॉक, 2 कॉन्ट्रैक्ट और 7 दीगर बुनियादों पर रखे गए। मुख्तलिफ अमले की 270 सीटों पर भी भर्तियां नहीं की जा सकी। PIC में सिर्फ 4 एसोसिएट प्रोफेसर की सीट्स मुख्तस हैं जो खाली पड़ी हैं। इसके अलावा प्रिंसिपल मेडिकल ऑफिसर की भी 11 में से 9 सीट्स खाली हैं। PMO की 20 सीट्स में से 12 सीट्स खाली हैं। डिप्टी चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की सिर्फ 1 सीट है, ताहम वो भी खाली पड़ी है। डायरेक्टर इमरजेंसी AMS के लिए मुख्तस 2 सीटों पर भी तैनाती नहीं हो सकी। डिप्टी मेडिकल सुपरिटेंडेंट इमरजेंसी की 9 सीटों पर भी अब तक कोई भर्ती नहीं हो सकी। डिप्टी मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स की 6 सीट्स खाली हैं। सीनियर रजिस्ट्रार कार्डियोलॉजी की 14 सीटों में से 3 सीट्स खाली हैं। सीनियर रजिस्ट्रार कार्डियोलॉजी इमरजेंसी की 32 सीटों में से 7 सीटें खाली हैं। सीनियर रजिस्ट्रार कार्डियक सर्जरी की 3 सीट्स खाली हैं। मेडिकल ऑफिसर की 61 सीटों में से 26, मेडिकल ऑफिसर इमरजेंसी की 40 सीटों में से 18 और हेड नर्स की 83 सीटों में से 10 खाली हैं। वज़ीर आला के अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी पर मेहरबानियां। मोहम्मद खान भट्टी को 10 अरब रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट मिल गई। स्टैंडिंग कमेटी ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के जिले को 10 अरब देने की मंजूरी दे दी। मंडी बहाउद्दीन के लिए 10 अरब रुपए का पैकेज मंजूर किया गया। मोहम्मद खान भट्टी PTI के MNA और MPA से ज्यादा तरक्याती मंसूबों की मद में इजाफी फंड लेने में कामयाब हो गए। रवां माली साल के मंजूर शुदा बजट के मुताबिक मंडी बहाउद्दीन के लिए 3 अरब 29 करोड़ रुपए का फंड रखा गया था, लेकिन जैसे ही मोहम्मद खान भट्टी वजीर आला परवेज इलाही के प्रिंसिपल सेक्रेटरी बने तो उन्होंने फंड्स में इजाफे का मुतालबा किया। ज़राए के मुताबिक PND बोर्ड ने मोहम्मद खान भट्टी के आबाई जिला के लिए मुख्तस शुदा फंड में तरमीम की और जिला मंडी बहाउद्दीन के लिए 2 अरब रुपए का इजाफी फंड दिया गया। ज़राए का कहना है कि मोहम्मद खान भट्टी 5 अरब रुपए के फंड से भी खुश ना हुए तो 10 अरब रुपए तक इजाफी पैकेज की मंजूरी दी गई।
صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا اجلاس مجموعی طور پر 32 ارب 22 کروڑ 97 لاکھ 50 ہزار روپے کے فنڈز کی منظوری دے دی گئی۔ شاہدرہ کے مقام پر ایلیویٹڈ ایکسپریس وے منصوبے کی تعمیر کے لیے 9 ارب روپے کا فنڈ بھی منظور کر لیا گیا۔ پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں مختلف سیکٹرز کی 14 ترقیاتی سکیمز کی منظوری دے دی ہے۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ عبداللہ خان سنبل نے کی۔ شاہدرہ کے مقام پر ایلیویٹڈ ایکسپریس وے کی تعمیر کے لیے 9 ارب 5 کروڑ 60 لاکھ 20 ہزار روپے منظور کیے گئے۔ لاہور میں ثقافتی ورثے، شاہی قلعہ اور سیاحت کے فروغ کے لیے 31 کروڑ 70 لاکھ روپے پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ کے قیام کے لیے منظور کیے گئے، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے آبائی شہر گجرات میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے 13 ارب روپے کے فنڈ کی منظوری بھی دی گئی۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی منصوبے پر کام کا آغاز کر دیا گیا۔ منصوبے کے اطراف دیہات کے رہائشی ترقیاتی کام شروع ہونے پر مستقبل کے لیے پرامید۔ روڈا کو زمینیں دینے والے زمیندار بھی زمینوں کی زائد قیمت ملنے پر خوش ہیں۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی منصوبے کا کام شروع ہونے پر اطراف کے دیہات کے رہائشیوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ منصوبے کی سائٹ پر بند بنانے کا کام تیزی سے جاری ہے۔ منصوبے کا اطراف دیہات کے رہنے والوں کا کہنا ہے راوی اربن منصوبہ علاقے کی تقدیر بدل دے گا۔ اساں آپ بھی زمین دیتی ہے تے یہ جی بڑا اچھا کام ہو رہا ہے، وقت واسطے بھی بچیاں دی خوشحالی آ گئی ہے تے اپنا مزدوری جڑی ہے وہ چلے گئی۔ بہت فائدے مند ہے، منصوبہ بہت چنگا ہے، دنیا کا روزگار بن جائے گا، بہت دنیا کام کرے گی۔ یہ منصوبہ بہت اچھا ہے، بکار مطلب علاقہ انجی پیا سی۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو زمینیں دینے والے زمیندار بھی زمین کی زائد قیمت میں فروخت پر خوش ہیں۔ کہتے ہیں منصوبہ شروع ہونے سے پہلے دریائے راوی کے اندر موجود 8 کنال زمین کی قیمت 10 سے 15 لاکھ تھی۔ منصوبے کے آغاز سے زمین کی قیمت 30 سے 35 لاکھ تک پہنچ چکی ہے۔ بات یہ ہے کہ پہلے تو اس پنڈ میں مزدور دار ہیں، ان کے لیے سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جابیں نکل جائیں گی، پھر یہ ایک بہت اچھا منصوبہ بن جائے گا۔ جو میری زمین آئی ہے یا ہمارے جو آئی ان کی ہم نے تو پیسے لے لیے ہیں، کچھ رہتے ہیں کچھ لے لیے ہیں، لیکن کافی ٹھیک ہے، یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے۔ پہلے ریٹ بہت کم تھا، اب جو اس کی وجہ سے زیادہ اپ ہوگا تو ظاہر شہر بنے گا تو اس کا فائدہ تو ہوگا نا۔ ترقیاتی کاموں کے آغاز پر اطراف کے دیہاتی اور زمیندار دونوں ہی خوش ہیں اور منصوبہ شروع کرنے پر روڈا انتظامیہ کے شکر گزار ہیں۔ لوگ پر امید ہیں کہ منصوبہ آنے والی نسلوں کے لیے ترقی کی نئی راہیں کھولے گا۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ رومیل الیاس، سٹی 42 لاہور۔ ایس ایس پی پنجاب کانسٹیبلری کی پھرتیاں پولیس اور نیب کے درمیان تنازع کا باعث بن گئی۔ عفان امین نے نیب افسران اور ٹھوکر دفتر کی سیکیورٹی کے اعلیٰ افسران کو بتائے بغیر 60% کم کر دیا۔ ٹھوکر نیاز بیگ میں نیب آفس اور افسران کو 73 پولیس اہلکاروں کی سیکیورٹی فراہم کی گئی۔ گزشتہ ہفتے سیکیورٹی ایس ایس پی عفان امین نے 73 میں سے 43 اہلکار واپس بلا لیے۔ نیب حکام کی جانب سے معاملہ آئی جی کے سامنے اٹھانے پر 2 روز بعد ہی پھر پولیس اہلکاروں کو واپس بھجوا دیا گیا۔ آئی جی پنجاب نے آئندہ آپریشنز برانچ پنجاب کو آگاہ کیے بغیر نفری واپس بلانے سے روک دیا۔ ایس ایس پی عفان امین نے اعلیٰ افسران کو آگاہ کیے بغیر نفری واپس بلائی تھی، جس پر سرزنش اور آئندہ محتاط رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ دوسری جانب پولیس میں کروڑوں کی کرپشن کے کیسز کے باوجود ضلعی افسران روایتی سستی سے باز نہ آئے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں 2 سال یا اس سے زائد عرصے سے تعینات اکاؤنٹنٹس کو تبدیل نہ کیا جا سکا۔ آئی جی آفس کی جانب سے 2 سال بعد اکاؤنٹنٹس کو تبدیلی کی ہدایات کے باوجود عہدوں سے نہ ہٹایا جا سکا۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ 2 سال سے زائد عرصے سے ایک جگہ تعینات رہنے والے اکاؤنٹنٹس کو تبدیل کیا جائے۔ اکاؤنٹنٹس کی جانب سے مخصوص کورس نہیں کیا گیا، اس کو بھی تعینات نہ کیا جائے۔ کوئی بھی اکاؤنٹنٹس مختلف عرصے میں 6 سال تعیناتی کے بعد اکاؤنٹنٹ دوبارہ تعینات نہیں ہو سکے گا۔ کرپشن روکنے کے لیے تمام ضلعی افسران اکاؤنٹنٹس کو تبدیل کر کے رپورٹ بھجوائیں۔ اے آئی جی فرانس نے پنجاب بھر کے تمام اضلاع اور یونٹس میں 2 سال سے تعینات اکاؤنٹنٹس کو ہٹا کر رپورٹ بھجوانے کا حکم دیا ہے۔ صوبائی وزیر داخلہ کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر کا کہنا ہے کہ شک کی بنیاد پر گرفتار شہریوں کو تشدد کا نشانہ بنانے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ پولیس افسران تھانہ کلچر کی بہتری کے لیے اقدامات کریں۔ صوبائی وزیر نے 25 مئی واقعے کے مرکزی کرداروں کے خلاف کارروائیاں جاری رکھنے کا بھی عندیہ دیا۔ آپ کے پاس کوئی ایف آئی آر ہے، آپ کے پاس کوئی اریسٹ وارنٹ ہے، سرچ وارنٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی بنانا ریپبلک میں بھی نہیں ہوتا کہ آپ ایک نوجوان کو ساری رات رکھ کے اس کو ٹارچر کریں اور صبح اس کو چھوڑ دیں۔ کیا اس سے بہتر نہیں تھا کہ اگر اس نوجوان نے کوئی غلطی کی ہے تو آپ قانونی کام کریں، آپ اس پہ ایف آئی آر دیں، وہ عدالت میں جائے اپنا نقطہ نظر بیان کرے۔ مجھے تو یاد ہے کہ جس شخص نے جی ایچ کیو پہ حملہ کیا تھا اس کو بھی اریسٹ کیا گیا تھا، اس کو عدالت میں پیش کیا گیا تھا اور اس کو یہ نہیں تھا کہ اس کو ساری رات جوتے مار کے تو صبح چھوڑ دیا گیا تھا۔ آئندہ سے کسی بھی ضلع میں ایسے ہوا
کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اور میرے بڑے کلیئر احکامات ہیں، اس ڈی پی او کو اگر قانونی کارروائی پوری نہ ہوئی، قانون کے تقاضے پورے نہ ہوئے، اس ڈی پی او کو امیڈیٹلی وہاں سے ریموو کیا جائے گا، اس ایس ایچ او کو وہاں سے ریموو کیا جائے گا، ان کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ گورنر پنجاب سے ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی زاہد اکرم درانی اور وفاقی وزیر شاہ زین بگٹی نے ملاقات کی۔ اس دوران سیلاب زدگان کے لیے امدادی کارروائیوں اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ سیلاب زدگان کی امداد اور بحالی ہمارا قومی ذمہ داری ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے یونیورسٹیوں میں کنسورشیم قائم کر دیا ہے۔ جامعات میں بین الاقوامی سند یافتہ ماہرین موسمیات کی آراء پر مبنی ایکشن پلان بنانے کی طرف یہ پہلا قدم ہے۔ پبلک اور پرائیویٹ یونیورسٹیوں کی طرف سے سیلاب متاثرین کو امدادی سامان بھیجا جا رہا ہے، جبکہ سیلاب متاثرہ علاقوں میں میڈیکل یونیورسٹیوں کی جانب سے میڈیکل کیمپس بھی لگائے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مشکل ترین حالات میں اتحادی حکومت نے ملک سنبھالا اور ملک کی بہتری کے لیے مشکل فیصلے کیے۔ سربراہ کاف لیگ چودھری شجاعت حسین سے آفس ہیڈ برائے برطانوی ہائی کمیشن لاہور کلارا سٹرینڈوچ نے ملاقات کی۔ دو طرفہ تعلقات، ملکی اور عالمی سیاسی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں شافع حسین اور صالح حسین نے شرکت کی۔ جاوید اختر چٹھا، رانا خالد، مسلم لیگ ناروے کے صدر محمد رزاق بھی ملاقات میں موجود تھے۔ کاف لیگی رہنماؤں نے کلارا سٹرینڈوچ سے ملکہ الزبتھ دوئم کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا۔ چودھری شجاعت حسین نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں برطانوی امداد پر اظہار تشکر کیا۔ سربراہ کاف لیگ کا کہنا تھا پاکستان اور برطانیہ کے درمیان گہرے دوستانہ تعلقات ہیں جو دن بدن مضبوط ہو رہے ہیں۔ اس کا ثبوت انگلینڈ کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان ہے۔ پی ٹی آئی حکومت کا 4 لاکھ اساتذہ کی اے سی آر آن لائن کرنے کا منصوبہ ٹھپ ہو گیا۔ 1.5 سال گزرنے کے باوجود اساتذہ کی اے سی آر آن لائن سائن کرنے کا منصوبہ نافذ العمل نہ ہو سکا۔ ڈیٹا آن لائن کرنے کے باوجود ہزاروں اساتذہ اپنی ترقیوں کے لیے اے سی آر مینول طریقے سے سائن کروانے پر مجبور ہیں۔ 2021 کے سینکڑوں اساتذہ کی اے سی آر پر متعلقہ افسران نے کاؤنٹر سائن ہی نہیں کیے، جبکہ 2022 کے لیے بھی اے سی آر آن لائن سائن کرنے کا منصوبہ التوا کا شکار ہے۔ ترقیوں کے منتظر ہزاروں اساتذہ نے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے اے سی آر آن لائن سائن کرنے کی اپیل کر دی۔ اساتذہ کو اے سی آر سائن کروانے کے لیے متعلقہ افسران کی تلاش میں کئی ماہ لگ جاتے ہیں۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے مطابق اے سی آر کو آن لائن سائن کرنے کے لیے تمام ایجوکیشن اتھارٹیز کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ اے سی آر آن لائن سائن نہ ہونے پر اساتذہ اتھارٹیز کے سربراہان کو شکایات درج کروائیں گے۔ مقررہ ڈیڈ لائن پر اے سی آر سائن نہ کرنے والی اتھارٹیز کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اب آپ کو بتائیں کہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے بجٹ میں اضافہ، حکومت نے ایچ ای ڈی کا بجٹ 13.5 ارب سے بڑھا کر 17 ارب کر دیا۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے سالانہ بجٹ میں 3.5 ارب روپے کا اضافہ کیا گیا ہے۔ حکومت نے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے متعلق تمام سکیمز کی منظوری دے دی ہے۔ اس سے قبل محکمہ ہائر ایجوکیشن کے لیے 13.5 ارب روپے مختص کیے گئے تھے۔ تمام ترقیاتی اسکیموں کی منظوری کے بعد بجٹ میں اضافہ ہوا ہے۔ اب ہائر ایجوکیشن کا بجٹ 17 ارب روپے تک ہوگا۔ رواں مالی سال کے بجٹ میں نئی جامعات اور نئے کالجز کی تعمیر شامل ہے۔ بجٹ میں موجود کالجز میں نئے کمروں کی تعمیر بھی شامل ہے۔ کے شہر میں نون لیگی رہنماؤں کی سیاسی سرگرمیاں جاری ہیں۔ ایم این اے شائستہ پرویز ملک اور علی پرویز ملک نے ٹاؤن شپ میں کارکنوں سے ملاقاتیں کی اور مسائل سنے۔ ایم این اے رانا مبشر اقبال نے خیابان امین میں اجلاس کی صدارت کی۔ میاں مرغوب احمد اور سہیل شوکت بٹ بھی اپنے اپنے حلقوں میں متحرک رہے۔ چیئرپرسن شعبہ خواتین مسلم لیگ نون لاہور شائستہ پرویز ملک اور ایم این اے علی پرویز ملک نے ٹاؤن شپ میں کارکنوں سے ملاقات کی اور اہل علاقہ کے مسائل سنے۔ شائستہ پرویز ملک نے کارکنوں کو ان کے مسائل جلد حل کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ ایم این اے رانا مبشر اقبال نے لیگی رہنما میاں عمران جاوید کے ہمراہ کارکنوں سے ملاقاتیں کی۔ اس دوران کارکنوں نے بجلی کے بلوں میں اضافہ اور دیگر مسائل سے آگاہ کیا۔ رانا مبشر نے کہا وفاقی حکومت کو عوامی مشکلات کا احساس ہے، جلد حالات معمول پر آ جائیں گے۔ جتنے لوگ آئے ہیں ان کے مسائل جو زیادہ ہیں اکثریت میں حل ہو جاتے ہیں، کوئی اکا دکا رہ بھی جاتے ہیں تو اور انشاءاللہ ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ یہ سارے فیض یاب ہو کے جائیں گے اللہ کے فضل سے۔ ہمیشہ جو ہے اس حلقے میں رانا مبشر اقبال صاحب جو ہمارے ایم این اے اپنے ڈیرے پہ یہ کھلی کچہری لگاتے ہیں اور تمام گاؤں کے اور جو ہمارے رورل شہری علاقے کے لوگ آتے ہیں اور
हमारी अव्वलीन तरजीह होती है कि हम उनकी जितने भी काम हैं उनको हल किया जाए। MP मियां मरगूब अहमद ने अनारकली में हल्का के कारकुनान से मीटिंग करते हुए कहा कि इलाका की आवाम के साथ राब्ते में हैं। और हमारा कोशिश होती है कि हम आवाम के साथ घुल मिल कर रहे हैं, लोगों के मसाइल को देखें, लोगों की तकालीफ खुशी गमी के अंदर जो है वो हम शिरकत करें। तो इसी हवाले से आज भी हम यहाँ इकट्ठे हैं। तो मैं समझता हूँ कि लोगों कि दुख दर्द में शामिल होना, लोगों के मसाइल को हल करने की कोशिश करना, ये PMLN का जो है एक तुरा इम्तियाज़ है और यही वो मुमताज़ करती है PMLN को दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान। कारोबारी शख्सियात की लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री आमद का सिलसिला जारी है। मियाँ अबू जरशाद, ज़की एजाज, मुजाहिद मकसूद भट्ट और दीगर कारोबारी शख्सियात ने लाहौर चैम्बर के नौमुंतखब ओहदेदारान से मुलाकात की और उन्हें मुबारकबाद दी। ऐवान सनत और तिजारत के इंतखाबात में कामयाबी के बाद नौ मुंतखब ओहदेदारान ने जिम्मेदारियाँ संभाल ली हैं। नौ मुंतखब सदर काशिफ अनवर, सीनियर नायब सदर जफर महमूद और नायब सदर अदनान खालिद भट्ट को मुबारकबाद देने वालों का तांता बंद गया। पीर के रोज़ भी लाहौर चैम्बर में मुख्तलिफ एसोसिएशन के नुमाइंदगान का रश लगा रहा। ओरिएंट ग्रुप ऑफ कंपनी सैलाब ज़दगान की इमदाद और बहाली के लिए पेश कंपनी की जानिब से सैलाब ज़दा इलाकों के लिए मज़ीद इमदादी सामान भेजा गया। ओरिएंट ग्रुप ऑफ कंपनी के ज़ेर एहतमाम सैलाब ज़दगान की अमदाद के हवाले से तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें डीजी सोशल वेलफेयर बैतुल माल मोहम्मद अहमद, डायरेक्टर ओरिएंट मियां तलत महमूद, नेमतुल्लाह समेत दीगर शरीक हुए। इस मौका पर अमदादी सामान सैलाब ज़दा इलाकों में रवाना किया गया। शिरका का कहना था कि ओरिएंट ग्रुप ऑफ कंपनी ने सैलाब मुतासरीन के लिए गैर मामूली इकदाम किए हैं। मुतासरीन की बहाली तक अमदाद का सिलसिला जारी रहेगा। एक जो बॉक्स है वो एक ख़ानदान जो कि ऑन एवरेज 5 लोगों के लिए काफ़ी होता है, 5 लोगों के ख़ानदान के लिए 1 महीने का वो राशन है। और इस तरह के हमने 1.5 लाख राशन पैक्स बनाने का इरादा किया। इस कंपल्सी में किसकी मदद करना, किसके साथ 2 नफर बोल देना, कदम में सुखने उसकी मदद के लिए आगे बढ़ाएगी, इससे अल्लाह पाक बहुत खुश होते हैं, बहुत खुश होते हैं। जो लोग ये काम कर रहे हैं अल्लाह पाक उनको बहुत तौफीक अता फरमाए। जहाँ ये सैलाब ज़दगान का मामला है तो इसकी जितनी भी अमदाद की है वो कम है। तो इस सिलसिले में बढ़िया कब्रिस्तान वेलफेयर सोसाइटी ने एक प्रोग्राम बनाया, जेर सरपरस्ती हमारे सरपरस्त हैं मियाँ सैलाब ज़दगान अमदादी प्रोग्राम के लिए 1 करोड़ 25 लाख रुपए का सामान दिया गया है। डीजी सोशल वेलफेयर बैतुल माल पंजाब का कहना था पूरी कौम को सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए आगे आना होगा। कैमरामैन जमील के हमरा मायदा वहीद, सिटी 42। कमिश्नर लाहौर आमिर जान ने निश्तर पार्क स्पोर्ट्स जिम्नेजियम का दौरा किया। टेबल टेनिस और बैडमिंटन मैचेस भी खेले। कमिश्नर लाहौर ने जिम्नेजियम हॉल में जारी स्पोर्ट्स सरगर्मियों में हिस्सा लिया। आमिर जान ने डीजी फूड अथॉरिटी मुदस्सिर रियाज मनी के साथ टेबल टेनिस और बैडमिंटन का मैच खेला। कमिश्नर लाहौर ने कहा सेहतमंद माशरे के लिए खेलों का फ़रोग़ इंतहाई ज़रूरी है। दुनिया भर में खेलों पर ख़ुसूसी तवज्जो दी जाती है। बतौर कमिश्नर लाहौर खेलों के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करूँगा। या जितने तरक्की याफ्ता ममालिक आप देखें वो स्पोर्ट्स में उतनी आगे हैं। इंशाअल्लाह जी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की ये कोशिश है कि स्पोर्ट्स को प्रमोट किया जाए हर लेवल पे, ओलंपिक लेवल पे भी, एशिया लेवल पे, सब कॉन्टिनेंट लेवल पे। और इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में डीजी स्पोर्ट्स और सेक्रेटरी स्पोर्ट्स के साथ बतौर कमिश्नर हम कोशिश करेंगे कि स्पोर्ट्स को बेहतर से बेहतर फैसिलिटीज़ दी जाएँ। खेल के मैदान से खबर शामिल करें। पाकिस्तान जूनियर क्रिकेट लीग के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। लीग में हिस्सा लेने वाली टीमों ने कदाफी स्टेडियम और LCE ग्राउंड में प्रैक्टिस भी की। PCB के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान जूनियर लीग का पहला मैच 6 अक्टूबर को कदाफी स्टेडियम में खेला जाएगा। इफ्तिताही मैच गुजरांवाला जो मर्दान और वारियर्स के मबैन होगा। लीग के तमाम मैचेस कदाफी स्टेडियम लाहौर में खेले जाएंगे। इवेंट में 6 अंडर-19 टीमें शिरकत करेंगी। सिटी 42 के रिपोर्टर सईद अहमद रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो गए। उनकी दावत वलीमा में ताजर बरादरी समेत सहाफ़ी और समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद शरीक हुई। दावत वलीमा की तकरीब में सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मोहम्मद काशिफ अनवार, सदर आज़म क्लॉथ मार्केट मलिक जमान नसीब, चेयरमैन शाह आलम बोर्ड सैयद अजमत शाह शरीक हुए। मुजाहिद मकसूद भट्ट, शाहिद नज़ीर, तारिक फिरोज़, इरफान इस्माइल, अर्जुमंद मकसूद, अदनान भट्ट, अतीकुर रहमान, आमिर सुहेल, इमरान बशीर, शेख हैदर, मियाँ लतीफ़ ने शिरकत की। ग्रुप एडिटर नवीद चौधरी, खुलम कलीम, ज़ैनुल आबदीन, जाहिद चौधरी, इदरीस खादम, शाहिद सिपरा,
میاں طاہر، شہزاد خان عبدالی، عمر اسلم، رضوان نقوی، فصیح اللہ، فرحان یامین شریک ہوئے۔ سیکرٹری پریس کلب عبد المجید ساجد، نبیل کمبو، محمد ساجد، محمد خالد، حسن خالد، حسن علی، فہد مغل، طاہر جمیل خان، رانا آذر، عثمان طاہر سمیت دیگر نے نو بہاتہ جوڑے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ دوسری جانب معروف اداکارہ اور ماڈل ثنا کک باکسر بنے گی۔ ثنا کک باکسنگ سیکھنے کے لیے کوچ سے ٹریننگ لے رہی ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں زین مدنی سے۔ جی زین، آگاہ کیجیے گا۔ جی، لالی ووڈ انڈسٹری کی نامور اداکارہ اور ماڈل ثنا جو ہے وہ آج کل کک باکسنگ سیکھ رہی ہیں، اور اس حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ کک باکسنگ ایک انٹرنیشنل فلم پروجیکٹ کے لیے جو ہے وہ سیکھ رہی ہیں، جس کی تفصیلات ابھی انہوں نے جو ہے وہ پوشیدہ رکھی ہیں۔ اس حوالے سے ثنا نے ایک باقاعدہ پروفیشنل کوچ جو ہے ہائر کیا ہے، جس سے وہ اس وقت 3 سے 5 گھنٹے روزانہ جو ہے وہ کک باکسنگ کی جو ہے وہ پریکٹس کر رہی ہیں، سیکھ رہی ہیں۔ ثنا کا یہ کہنا ہے کہ وہ 8 سال سے مسلسل جم کر رہی تھی، لیکن انہیں ایک کریکٹر ایسا ملا جس نے انہیں کک باکسنگ جو ہے وہ کرنی تھی، جس کی وجہ سے وہ یہ خصوصی طور پر سیکھ رہی ہیں۔ جی بہت شکریہ زین مدنی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔